वेलकम बैक टू द शो। इससे पहले तो अमेरिका में जो बड़ी सियासी तब्दीलियां थी उस पर बात हो रही थी, लेकिन अब चलते हैं सिंध, जहां इत्तलात के मुताबिक 14 साल बाद गवर्नर इशरत लिबाद को उनको अपने ओहदे से हटाया जा रहा है। उनकी जगह जस्टिस रिटायर्ड सईदुज़्ज़मान सिद्दीकी साहब को लगाया जा रहा है और उनका ये कहना है, इस पे जो रिएक्शन आ रहा है कि उनका कहना है कि वो सिंध में अमन व अमान की सूरत हाल को बेहतर करेंगे। और ये भी इत्तलात सामने आ रही हैं कि ये फ़ैसला वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ और सदर ममनून हुसैन के दरमियान मुलाकात के बाद किया गया और उनको नोटिफाई भी किया गया। इस पर रद्द अमल के लिए हमारे साथ कराची में मौजूद हैं, प्रोग्राम में शामिल हैं वसीम अख्तर साहब, पाक सरज़मीन पार्टी, वसीम आफ्ताब साहब पाक सरज़मीन पार्टी के रहनुमा हैं। आपको याद होगा कि गवर्नर इशरत लिबाद और मुस्तफ़ा कमाल साहब के दरमियान काफ़ी ज़्यादा बातचीत हुई थी, इल्ज़ामात एक दूसरे पर लगाए गए थे और बल्कि मुस्तफ़ा कमाल साहब ने ये भी कहा था कि इशरत लिबाद को एग्जिट कंट्रोल लिस्ट पर उनका नाम डाला जाए, उनके ख़िलाफ़ केसेस जो हैं खोले जाएं। तो वसीम साहब, इस पे आपका रद्द अमल क्या है? किसी भी गवर्नर की तैनाती ये वफाकी हुकूमत का अपना इस्तेहकाक होता है और गवर्नर जो है वफाक का नॉमिनी होता है। और तारीख़ पाकिस्तान में ऐसे ही होता है, गवर्नर आते हैं और चले जाते हैं। इन्होंने बहरहाल 14 साल सिंध गवर्नमेंट को दिए हैं और हमने हमारे हवाले से अगर कोई गवर्नर साहब से बातचीत थी तो हमने अपना माफ़ी ज़मीर सबके सामने रख दिया था। अब उस पर जो भी कुछ करना है वो वफाकी हुकूमत को करना था। अब अगर गवर्नर साहब तब्दील हुए हैं तो ये हमने मीडिया के थ्रू ही सुना है। क्यों तब्दील किया है, किस लिए तब्दील किया गया है, मैं समझता हूँ इसका बेहतर जवाब तो वफाकी हुकूमत ही दे सकेगी। ठीक है, हमारे साथ लाइन पर मौजूद हैं डिप्टी स्पीकर सिंध असेंबली पीपल्स पार्टी की शैला रज़ा साहिबा। बहुत शुक्रिया वक्त देने का। ये जो फैसला हुआ है सिद्दीकुज़्ज़मान साहब को गवर्नर लगाने का, इस पर पीपल्स पार्टी आपकी हुकूमत के साथ कुछ मुशावरत की गई थी या ये सिर्फ वफाकी सतह पे ये फैसला किया गया था? देखिए, जहाँ तक मुझे मालूम है अभी तक टीवी पे चल रहा है और ये पता चला है ये भी कि कोई नोटिफिकेशन नहीं हुआ, तो मुझे नहीं मालूम। और वैसे भी क़यादत हमारी अभी दुबई गए हुए हैं और अगर कोई बात होगी, कोई मशावरत की ज़रूरत होगी तो फिर वहीं होगी। लेकिन इस पे आपका रिएक्शन अगर जो मीडिया पे आ रहा है वैसे क्या है? देखिए, गवर्नर वफाक का नुमाइंदा होता है और इशरत लिबाद साहब काफ़ी अरसे वफाक के नुमाइंदे रहे। अगर वफाक अपने तौर पे उन्हें चेंज करना चाहते हैं तो ये कोई ऐसी बड़ी बात नहीं। ठीक है, वसीम साहब, जो मुस्तफ़ा कमाल साहब ने कहा था जो केसेस आप खोलना चाहते हैं, अब तो क्योंकि गवर्नर नहीं रहेंगे, जो इत्तलात आ रही हैं इशरत लिबाद, तो वो अब परस्यू करेंगे इन केसेस को, जिसमें बल्दिया और 12 मई का जो कराची में वाक़यात थे वो शामिल हैं। देखिए, मैंने कहा ना कि हमने जो भी बात की थी वो तो हमने अपना माफ़ी ज़मीर लोगों के सामने रख दिया है। हम हुकूमत नहीं है, हुकूमत चाहे वफाकी हो या सूबाई हो, अब ये उसका इख्तियार है कि वो हमारी उस बात को किस कॉन्टेक्स्ट में लेती है, उस पर कितना संजीदा रिएक्शन देती है। तो वफाकी हुकूमत को अगर इस पर कुछ करना है तो ये उसका अपना सवाबदीदी इख्तियार होगा कि वो क्या करना चाहती है। हमने जो भी बात थी वो लोगों के सामने रख दी थी, सही या गलत इसका फ़ैसला अदालतें करेंगी और उस पर एक्शन यकीनी तौर पे सूबाई या वफाकी हुकूमत को लेना है। तो हमने अपनी बात रख दी है। हुकूमत जो है ये अब ये उसके कंधे पर रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो क्या इस पर हिकमत अमली बनाती है। जो हुकूमत है उसका जवाब मैं समझता हूँ बेहतर वफाकी हुकूमत या सूबाई हुकूमत ही दे सकेगी। लेकिन वसीम साहब, सिर्फ आपने लोगों के सामने नहीं रखा, ये तो बहुत स्ट्रॉन्ग अल्फाज में मुस्तफ़ा साहब ने उनको रिश्वत लिबाद कहा, तो ये सिर्फ एक लड़ाई थी और ऐसे इल्ज़ामात सामने रखे गए या संजीदा इल्ज़ामात हैं? मैंने कहा ना कि जो अगर उस पूरे कॉन्टेक्स्ट में हम देखें, मैं यही नहीं कह रहा कि कोई बात हल्की थी। मैंने एक बात कही है, मेरे पार्टी के चेयरमैन ने एक बात कही है, वो हुकूमत के पास उसका इख्तियार है कि उसकी इन्वेस्टिगेशन करे, उस पर कोई जो भी तरीके का इख्तियार करने चाहती है, ये अब सवाबदीदी इख्तियार है हुकूमत का, वो चाहे वो वफाकी हुकूमत हो या सूबाई हुकूमत हो। मैं हुकूमत को प्रेशर पर नहीं डाल सकता कि भाई आप मेरी मुताबिक चलेंगे, नहीं, ये हुकूमत तय कर ले। अगर उसको करना है, वो समझती है कि कानून और इंसाफ पर हर इंसान को हक है हासिल है कि वो अपनी इस बारे में सफाई पेश करे। अगर वो समझती है कि इस पर कुछ एक्शन होना चाहिए तो बिल्कुल, अगर नहीं समझती तो हम उसको मजबूर तो नहीं कर सकते कि नहीं भाई हमने कहा है तो आप करें। बहरहाल हमारी एक बात थी, हमने अपना माफ़ी ज़मीर लोगों के सामने रखा है, हुकूमत के सामने भी रखा है। अगर वो समझती है
یہ اس کا ثوابدیدی اختیار ہے، قانون حرکت میں آنا چاہیے نہیں آنا چاہیے یہ اس کے اوپر ہے. بہرحال ہمارا جو بات تھی ہم نے کہہ دی. جی شیلا صاحبہ، آپ کو لگتا ہے کہ گورنر عشرت العباد اب عہدہ جو چھوڑیں گے اس کے بعد وہ عملی سیاست میں دوبارہ سے آئیں گے یا نہیں؟ میرا خیال ہے انہیں وہ نہیں آئیں گے. وجہ اس لیے کہ عشرت العباد صاحب جب MQM ایک تھی، میرا مطلب ہے کہ لندن اور پاکستان سایہ چل رہی تھی، تو کافی عرصہ پہلے ان سے قطع تعلق کر لیا گیا تھا. اس وقت PSP بھی جو ہے وہ نہیں بنی تھی، اور اس کے بعد جو ہے گورنر صاحب کا ایز سچ گراؤنڈ پالیٹکس سے کوئی تعلق نہیں رہ گیا اور وہ گورنر ہاؤس تک محدود رہے. تو یہ ایک مسئلہ ہوگا. اور جہاں تک بات ہے، تھوڑے دن پہلے وہ ایز گورنر ڈپٹی میئر کے ساتھ ضرور نظر آئے، لیکن گراؤنڈ سپورٹ انہیں نہیں ہے. اور صرف یہی نہیں کہ ان سے قطع تعلق کر لیا تھا، الطاف حسین صاحب نے ان کے خلاف باقاعدہ اسپیچز کی تھیں، اور ہم نے نجی محفلوں میں جو ہے وہ سنا ہے MQM کے MPAs وغیرہ سے کہ نہیں جی ان سے تعلق نہیں ہے. اور ٹی وی پر بھی سینیٹر عتیق صاحب جو ہیں انہوں نے جی یہاں مصطفیٰ کمال صاحب کے لیے بھی کہا تھا کہ تعلق نہیں ہے. اسی طرح بہت سے چینلز پہ مختلف لوگوں نے کہا تھا کہ جی ہمارا گورنر صاحب سے تعلق نہیں ہے. بہت بہت شکریہ بات کرنے کا شیلا رضا صاحبہ. آپ کو لگتا ہے کہ اب عشرت العباد صاحب جو ہیں وہ اب عملی سیاست میں آئیں گے؟ کیا پتہ MQM پاکستان میں دوبارہ میں شامل ہو جائیں؟ یہ تو بہرحال عشرت العباد صاحب کے اوپر ڈپینڈ کرتا ہے کہ وہ کیا کرنا چاہیں گے. بہرحال یہ بہتر اس کا جواب دینے کی عشرت العباد ہی پوزیشن میں ہوں گے کہ ان کو عملی سیاست میں آنا ہے یا نہیں آنا. پاکستان کی سیاست میں بہرحال بہت سارے لوگ آتے ہیں اور چلے جاتے ہیں. اب عشرت العباد صاحب کافی عرصے سیاست کر ہی لیے گورنر کی حیثیت میں، اور اگر آگے مزید کرنا چاہتے ہیں تو بہرحال یہ ان کا اپنا ذاتی فیصلہ ہوگا، وہ جو بہتر سمجھے وہ کریں. اور آپ کو کیا لگتا ہے جو کراچی سندھ کی سیاست ہے اس پہ کیا اثر ہو سکتا ہے؟ دیکھیں سندھ کی سیاست تو ایسا میں ایسا کوئی یہ گنگا الٹی بہنی نہیں شروع ہو جائے گی. سندھ کی سیاست کا تو المیہ یہ کہ یہ شہر جس کو پاکستان کی معاشی شہرک کہتے ہیں، وہ شہر آج جو اس ملک کو 70% ٹوٹل ریونیو کا دیتا ہے اور 90% سندھ گورنمنٹ کو دیتا ہے. اس شہر کے لوگ جو ہے وہ پینے کا صاف پانی مانگ رہے ہیں. وہ شہر کے لوگ بول رہے ہیں ہمارا کچرا اٹھا دو. اب ترقی کی ڈیولپمنٹ کی تو بات بہت دور کی بات ہو گئی. تو اب ایسی صورتحال کے اندر اگر شہر کو فتح کرنے کی بات کی جا رہی ہو، شہر کو کچھ حاصل کرنے کی بات کی جا رہی ہو، بات دراصل کہ آپ خدمت کیا کر رہے ہیں شہر کی. اس شہر کا بچے کو آپ نہ اچھی تعلیم دے رہے ہیں، نہ اچھی صحت دے رہے ہیں، نہ روزگار دے رہے ہیں، نہ اس شہر کے بچوں کو پانی پینے کا دے رہے ہیں. یہ شہر وہ ہے، میں سمجھتا ہوں کہ کراچی پاکستان کے ساتھ کھڑا ہوا ہے، اس نے اپنا ریزولو شو کر دیا پاکستان کے ساتھ، بٹ پاکستان کو بھی چاہیے جو بھی ذمہ دار لوگ ہیں ان کو چاہیے. جی اب دیکھنا یہ، اب دیکھیں سیاست جو ہوتی ہے وہ حتمی تو نہیں ہوتی. اگر عشرت العباد صاحب آپ کی طرف ہاتھ بڑھائیں دوستی کا تو کچھ بن سکتا ہے آگے. دیکھیں ہم نے تو شروع سے کہا ہے کہ ہم تو لوگوں کو جوڑنے کے لیے آئے ہیں، اور اگر کوئی ہمارے پاس آئے گا پاکستان کے لیے اپنے اس ملک کو مضبوط کرنے کے لیے، اس شہر کی جو صورتحال ہے اس کو بہتر کرنے کے لیے جو بھی سنسیئر ایفرٹس کرے گا ہمارے پاس آئے گا، ہم بالکل اس کو ویلکم کریں گے. ہمارے دروازے تو سب کے لیے کھلے ہیں، چاہے وہ فاروق ستار صاحب ہوں یا XYZ کوئی بھی ہو. ہمیں یہ پاکستان کی روایتی سیاست کو ختم کرنا ہے کہ نہیں بھائی، جو جس طرح سے ہے بالکل اچھے ماحول کے اندر سیاست ہونی چاہیے، اختلافات ہونی چاہیے، دشمنیاں نہیں ہونی چاہیے، اور ہم دشمنیاں ختم کرنے ہیں. اختلافات کی آپ 100 بنیادوں پہ اختلافات کیجیے، نئی پارٹی بنائیے، پرانی پارٹی میں رہیے، لیکن اس بنیاد پر اختلاف رکھیے، لیکن دشمنیاں نہ کریں. شہر میں بے گناہوں کا بہت خون گر چکا ہے. لیکن وسیم صاحب جو الزامات لگائے گئے تھے وہ تو مطلب الزامات سے بڑھ کے دشمنی لگ رہی تھی. میں سمجھتا ہوں ایک انسانی رویہ ہے، لیکن جیسے جیسے انسان تھوڑا سا ارتقاء کے مراحل طے کرتا ہے تو اس کے اندر تبدیلی آتی ہے، اور بعض اوقات رویے تلخ ہو جاتے ہیں. لیکن اچھی بات یہ کہ انسان اپنے رویوں میں بہتری لے کر آئے، کیونکہ اچھا معاشرہ اسی وقت بلڈ ہوگا کہ جب انسانوں کے رویے تبدیل ہوں گے، بہتر ہوں گے.
اختلافات ہونے چاہیے. اچھا وسیم صاحب، اختلافات ہونے چاہیے، لیکن ایک ڈیولپمنٹ جو آ رہی ہے سامنے، اس پہ بھی آپ کا رد عمل سننا چاہتی ہوں کہ جو احمد رضا قصوری صاحب نے کہا ہے ایک نیا فارمولا سامنے لایا ہے وچ از دا +1 فارمولا، اور خواجہ اظہار کی بھی ملاقات ہوئی ہے مشرف سے. وہ چاہ رہے ہیں کہ وہ MQM پاکستان اور مشرف صاحب اکٹھا ہو جائیں، تو اس پہ آپ کا کیا ریاکشن ہے؟ اب میرا ریئیکشن تو کیا ہوگا، میں کیا کہ MQM یہ تو اس کا جواب بہتر MQM دے سکتی ہے کہ وہ مشرف صاحب کو اپنا نیا سربراہ بنانا چاہتی ہے، نیا قائد بنانا چاہتی ہے. تو اگر مشرف صاحب ایگری ہیں تو بہرحال اچھی باتیں کریں، وہ یہ ایفرٹس کر کے وہ بھی دیکھ لیں. ہاتھ کنگن کو RC کیا، تو بالکل اگر مشرف صاحب ایگری ہیں اور وہ ملاقاتیں کر رہے ہیں اور مل کے ساتھ چلنا چاہتے ہیں تو اچھی بات ہے، بالکل کریں. تو آپ کو کیا لگتا ہے اگر مشرف نے MQM سنبھالی تو کراچی کے حالات بہتر ہوں گے؟ اب یہ ایک بالکل مختلف بات ہے. مشرف صاحب بہرحال اچھے انسان ہیں، وہ پاکستان کی انہوں نے بڑی خدمت کی ہے، اور سیاست بہرحال تھوڑی سی مختلف چیز ہوتی ہے. حالات اگر اختیار میں اگر وہ حکومت بنائیں گے، بنانے کی پوزیشن میں آنا یہ بڑا $1 ملین کویسچن ہے کہ وہ حکومت بنا سکیں گے. سیاست تو بہرحال وہ کر ہی رہے نا، جب سے وہ صدارت سے رہتے ہیں کسی نہ کسی انداز میں سیاست تو جاری ہے. لیکن یہ کہ حکومت کو حاصل کر لینا، میں سمجھتا ہوں کہ دلی ہنوز دور است، ابھی ذرا دلی دور ہے، تو اس کے لیے بڑا سفر طے کرنا ہے. اور ہم جس طرح سے کام کر رہے ہیں انشاءاللہ 2018 پاک زمین پارٹی کا سال ہوگا. بہت بہت شکریہ بات کرنے کا وسیم صاحب. ہم بریک پہ جائیں گے، اور بریک کے بعد ہم دیکھیں گے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی فتح پر ٹویٹر پر کیا ریاکشن رہا ہے.